نحمدہ و صلی علی رسول کریم اما بعد برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عید الفطر کا یہ مبارک موقع پوری دنیا کے 1.8 کروڑ مسلمان اس تہوار کو مناتے ہیں اور یہ رمضان کے 29 یا 30 روزے رکھنے کے بعد یہ تہوار آتا ہے تو اس مبارک موقع پہ پوری دنیا کے مسلمانوں کو مبارکباد دی جا رہی ہے اور دوسرا یہ ہے کہ فلسطین کے اندر جو وہاں کے مسلمان قبلہ اول کی اور اپنے ملک کی آزادی کے لیے جو لڑائی لڑ رہے ہیں اس کی حمایت پوری دنیا کے مسلمانوں کو کرنی چاہیے کیونکہ وہ حق پر ہے اور جتنے بھی دنیا کے اندر انصاف پسند لوگ ہیں وہ بھی ان کی امداد کریں اور اس موقع پہ غریبوں کو مسکینوں کو اور بیواؤں کو جو لوگ ایسے ہیں جن کے پاس عید کے لیے پیسے بھی نہیں ہیں ہم کو چاہیے کہ عید کی نماز سے پہلے فطرہ ادا کر دیں زکوٰۃ دیں تاکہ وہ لوگ بھی عید کی خوشی میں شامل ہو سکیں اس مبارک موقع پہ میں پوری دنیا کے مسلمانوں سے اپیل کروں گا کہ وہ پوری دنیا میں امن کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ امن عطا فرمائے اور مسلمانوں کی اور پوری دنیا کی اللہ تعالیٰ حفاظت رکھے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین